पढ़ चुके हैं और उसका मुताला भी करते रहते हैं। मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है जो जिसको जितना भी कंडेम किया जाए, ना जाने ये लोग अपने सीने में कौन सा दिल रखते हैं जो इस तरह की हरकत करते हैं। अगर पत्थर का दिल है तो पत्थर भी कभी कभी पिघल जाता है, लेकिन ये कैसा दिल है कि जो पिघलने का, मोम होने का नाम ही नहीं लेता। बहुत ही दुख है। इसके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि जैसा कि आप सब भी जानते हैं, जो दहशतगर्दी है और जो कत्ल व गारतगिरी का सिलसिला फैलता चला जा रहा है, ये वबा किसी न किसी शक्ल में हमेशा ही मौजूद रही है, लेकिन अब ये सारी हदें फलांग रही है। और आप जानते हैं कि आज से 10 साल पहले इसका वजूद नहीं था। अब आप देखें ना कि 10 साल पहले अगर वजूद नहीं था तो आज के क्यों कर वजूद में ये बीमारी जो है, ये जो मोहलक बीमारी जो है ये आई है, कहाँ से आई है, क्यों पैदा हुई है, किधर से पैदा हुई है। इन सब असबाब की तरफ मेरा ख्याल है कि हम सबको ज़रूर अपना दिमाग खर्च करके उसका पता लगाना होगा, खोज लगानी होगी कि कहाँ से ये सारी चीज़ शुरू हुई। और मेरा ख्याल है कि खोज लगाना कोई आपके लिए मुश्किल नहीं है। और ये यकीनन ये जो है ये पिछले जो है वो जो आमरीत का जो दौर था उसमें उनकी पॉलिसीज़ की वजह से ये सारा मामला जो है शुरू हुआ है। और फिर आज ना इबादत गाहें महफूज हैं, ना आज पुलिस महफूज है, ना आम लोग महफूज हैं, ना एजेंसियों की तरबियत गाहें महफूज हैं, ना फौजी बैरक्स महफूज हैं। और आप ये भी जानते हैं कि पीछे GHQ के अंदर भी ये जो है ये वाक़या पेश आ चुका है। ना बाजार, ना हस्पतालों में ये हमले हुए हैं, मसाजिद में हमले हुए हैं, दीनी जो दरस गाहें उनमें हमले हुए हैं। और फिर आप जानते हैं कि कुछ अर्सा पहले जामे नेमिया के हमारे मुफ्ती साहब जो हैं वो भी शहादत उनकी हुई है यहाँ अल्लामा इकबाल जो गड़ी शाहों में। और फिर ये रेस्टोरेंट्स क्या, होटल क्या, हर जगह पे ये वाक़े हो चुके हैं और होते रहते हैं। फितना फसाद के इस माहौल में पूरे मुल्क को एक बल्कि बारूद खाना बना दिया है। और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि इस कत्ल व गारतगिरी में मुलव्विस अनासर जो हैं उनको कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जा सका। हालिया जो अभी जो लोग पकड़े गए थे पिछले दिनों में, जो यहाँ पर लाहौर में मॉडल टाउन में जब अहमदी जो फिरके से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग यहाँ पे निशाना बने थे, तो उनके मुजरमों को पकड़ा गया है और उनसे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली है। और फिर मैं समझता हूँ कि इंफॉर्मेशन सूनर और लेटर, बल्कि सूनर देन लेटर, ये आपके सामने भी आ जाएगी और कि ये कौन लोग हैं, कहाँ से आए हैं। और काफ़ी इंफॉर्मेशन इस वक्त हुकूमत के पास मौजूद है और वो सारी इंटेलिजेंस शेयरिंग भी हो रही है पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ भी। तो मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ कि इस सूरत हाल के बायस ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर बदनामी हो रही है और बड़ी शदीद बदनामी हो रही है, बल्कि हमारी मईशत पर भी इसके बहुत ही मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। मैं जो इसमें जो कहना ये चाहता हूँ कि जो अफसोसनाक पहलू ये है कि इस इंतहाई अहम कौमी इशू पर एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी की जाती है और की जा रही भी है। और पोलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग जो है वो करने की भरपूर एक कोशिश हो रही है और इसको एक जरिया बनाया जा रहा है। तो इसका किसी पर भी कुछ अच्छा खुशगवार असर नहीं पड़ेगा। ये जिम्मेदारी जो है वो कहा जा रहा है कि पंजाब की जिम्मेदारी, मैं ये समझता हूँ कि ये सूबों की जिम्मेदारी यकीनन लॉ एंड ऑर्डर की हद तक तो ज़रूर है, लेकिन जहाँ तक ये दहशतगर्दी है, दहशतगर्दी तो किसी एक हमारी खारजा पॉलिसी से इसका बराह रास्त ताल्लुक है, हमारी कौमी पॉलिसीज़ के साथ इसका एक बराह रास्त ताल्लुक है। और ये हमारी ये पॉलिसीज़ जो हैं ये तो कौमी सतह पे बनती हैं, इस्लामाबाद में बनती हैं
اور پھر اس کا خمیازہ ہاں البتہ صوبے بھگت رہے ہیں اور یہ واقعات صوبے میں ہو رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ تو وفاقی سطح پر ہی آپریٹ کرتے ہیں, انہی کے پاس ساری انفارمیشن ہوتی ہے, ان کو وہ انفارمیشن جو ہے وہ یقیناً صوبوں کو دینی چاہیے. میں کوئی بلیم گیم میں بالکل قطعا نہیں پڑھنا چاہتا, لیکن جو بلیم گیم میں پڑھنا چاہتے ہیں میں ان کی انفارمیشن کے لیے بات کر رہا ہوں. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ انفارمیشن جو ہے یہ صوبوں کی طرف صوبوں کو ملنی چاہیے. صوبے کے اس وقت جو ہے نا وہ دہشت گرد جو ہیں ان کے پاس ایک آپشن چوائس ہے کہ جی جو جگہ کا انتخاب بھی وہ کہاں سٹرائک کرنا ہے اس کا بھی فیصلہ وہ کرتے ہیں, کس وقت سٹرائک کرنا ہے اس کا بھی فیصلہ وہ کرتے ہیں, اور کس جگہ کرنا ہے اس کا فیصلہ بھی وہی کرتے ہیں. تو کتنے بھی چاقو چوبند ہوں لیکن یہ ایک فیصلہ ایڈمنسٹریشن کے پاس نہیں ہوتا, یہ ان دہشت گردوں کے پاس ہوتا ہے. لیکن ان کے پاس سوفسٹیکیٹڈ ویپنز بھی ہیں اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. یہاں پہ میں نے شہباز شریف صاحب کو بھی یہ کہا ہے کہ آپ کاؤنٹر ٹیرر فورس سے جتنی جلدی ریز کر سکیں وہ ریز کریں اور اس ایک نئے فنومنا کا آپ جو ہے وہ کریں اس کا مقابلہ. لیکن اب افسوس اور دکھ کی بات ہوتی ہے نا یہ کہ جب اس طرح کے بیان جاری ہوں کہ جو ہے وہ پنجاب کے مرکز سے بیان جاری ہوں اور وہ بھی وزراء کے بیان جاری ہوں کہ کہاں ہے شیر آج اس دھماکے کے بعد, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نامناسب. اب دیکھیں آپ میرٹ ہوٹل میں دھماکہ ہوا, آپ دیکھیں اسلام آباد میں دھماکے ہوئے, آپ دیکھیں پشاور میں ہوئے ہیں, صوبہ سرحد کے مختلف ہوئے ہیں, خیبر پختونخوا جس کا نام ہے وہاں پہ ہوئے ہیں, سندھ کراچی میں ہوئے ہیں, پھر اسی کی طرح کوئٹہ میں ہوتے ہیں. ہم تو ہمارا دل بھی اسی طرح خون کے آنسو ہوتا ہے جیسے کہ وہاں کے لوگوں کے دلوں کے وہاں کے لوگوں کے دل خون کے آنسو ہوتے ہیں. ہم تو ہمدردی کرتے ہیں بلکہ یہاں سے ہم سامان بھیجتے ہیں کہ جناب یہ ان کے لیے ریلیف کے لیے بھجوایا جاتا ہے. میں خود پشاور کے ہسپتالوں میں گیا, جا کے ان لوگوں کی تیمارداری کی, اور عید کے دن گیا میں, یہاں تک ہم نے جا کے ہمدردی کا اظہار کیا. اور وہ دلی ہمدردی کا ایک تقاضا ہوتا ہے جب انسان عید کے روز بھی اب ان کے پاس چلا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایسے جیسے کہ اگر پنجاب میں کوئی اس طرح کا واقعہ ہوا ہے تو وفاقی حکومت کے کچھ وزیر جو ہیں وہ اس طرح کے بیانات دیں جیسے کہ وہ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور وہ اس انتظار میں تھے کہ ایسا واقعہ ہو اور ہم یہ جملے کسیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف نامناسب ہی بات, یہ نامناسب کا لفظ نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اتحاد کو اس ایک عزم کو کہ ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے, یہ اس کو تار کرنے والی بات. اور پھر بلکہ اب آپ دیکھیے کہ میں مثال دیتا ہوں کہ لوڈ شیڈنگ ہے, لوڈ شیڈنگ کے خلاف کتنی دنیا تنگ ہے, اور پھر سڑکوں پہ تک پہ آئے لوگ اور سڑکوں پہ آ کے انہوں نے مظاہرے کیے اور جلوس نکلے, احتجاج ہوا, اور وہ غم و غصہ یقیناً حکومتوں کی طرف ہوتا ہے. اس میں یقیناً اگر پنجاب کی گورنمنٹ پنجاب میں اگر کوئی اس پہ احتجاج ہوتا ہے تو ہم بھی کنسرنڈ ہوتے ہیں, لیکن لوڈ شیڈنگ کا جو سبجیکٹ جو ہے, جو یہ لوڈ شیڈنگ کا جو ایک شعبہ ہے وہ کس کا ہے؟ وہ وفاقی حکومت کا ہے. بجلی پیدا کرنا ان کا کام ہے اور بجلی پورے ملک میں وابڈہ سپلائی کرتا ہے, وابڈہ ان کے انڈر ہے, ان کے ماتحت ہے, صوبائی حکومت کے ماتحت نہیں ہے. میں صرف آپ کو ایک مثال کے طور پر یہ بات کہنا چاہتا ہوں. لہذا یہ دہشت گردی جو ہے یہ ان پالیسیوں کا نتیجہ ہے جو وفاقی حکومت نے بنائی, یا اس حکومت سے پہلے کی حکومتوں کی بنی ہوئی تھی, یا ڈکٹیٹرشپ میں بنی تھی, یا پھر اس حکومت کے اندر بھی اس کا کوئی صحیح علاج نہیں ڈھونڈا گیا. مجھے یاد آتا ہے اور بڑی اچھی طرح یاد ہے, یہ میرے دائیں بائیں پارلیمنٹ کے ممبرز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ کس طرح سے ہم نے اس ایشو کو ڈیبیٹ کروایا پارلیمنٹ میں, اس کمیٹی کو بنوایا, اس کے ٹرمز آف ریفرنس ہم نے طے کروائے, اس کے بعد پھر اس کمیٹی سے کام بھی کچھ نہیں لیا گیا. اگر اس کمیٹی کو استعمال کیا جاتا, وہ ایک قومی کمیٹی تھی,
पार्लियामेंट की कमेटी थी, सब पार्लियामेंट की पार्टियों ने